बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर अहमद आइडियाज़ में मैं हूं मोहम्मद अजमल। आज का टॉपिक हमारा है लव बर्ड्स का बिज़नेस। इसमें लव बर्ड मोटेशंस और कॉमन लव बर्ड शामिल हैं, और न्यू फैंसियर्स के लिए स्पेशली कि न्यू फैंसियर्स किस में काम करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने फिंचेस और इनकी मोटेशंस पर बात की थी, जिसको दोस्तों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया और काफ़ी दोस्तों ने इस पर तनकीद भी की, जो मुझे बहुत अच्छा लगा कि कम से कम दोस्त इसको देखते हैं और इसमें क्रिटिसाइज़ करते हैं। क्रिटिसिज्म जो है वो सब दोस्तों का हक़ है। जो चीज़ अच्छी लगेगी उसको अप्रिशिएट करना और क्रिटिसाइज़ करना, ये एक पॉजिटिविटी की बात होती है। आज हम लव बर्ड्स और उनकी म्यूटेशंस पर बात करेंगे। आजकल पाकिस्तान में लव बर्ड की दुनिया दो हिस्सों में तकसीम हो चुकी है। एक कॉमन लव बर्ड्स हैं जिसमें फिशर्स, लटीनो पर्सनाटा रेड आई, अल्बिनो ब्लैक आई, अल्बिनो रेड आई वगैरह शामिल है। और इन बर्ड्स को जहाँ है और जैसे है की बुनियाद पर जहाँ चाहें आप सेल भी कर सकते हैं। आप कोई मखसूस आपको प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करना नहीं पड़ेगा सेल परचेज़ में भी, और इनका बाकी हर चीज़ जो है आप आसानी से इसमें वो कर सकते हैं। दूसरे नंबर पर लव बर्ड्स की म्यूटेशंस हैं, जिसमें पारबिलू, यूविंग, डन फेलो, क्रीमिनो, डकिनो वगैरह वगैरह इसमें शामिल है। और ये बर्ड्स आपको आम मार्केट से नहीं मिलेंगे, बल्कि यूँ कहना चाहिए कि पाकिस्तान में लव बर्ड म्यूटेशंस का एक मखसूस तबका है और उनकी एक मोनोपली है। उन्हीं से ही आप ये बर्ड्स मिलेंगे और आप सेल भी उन्हीं को ही कर सकेंगे, क्योंकि उन्होंने अपनी अपनी मार्केट कैप्चर की हुई है और अपनी मार्केट में नए फैंसियर्स को इनवाइट करते हैं, मुख्तलिफ प्रोग्राम करते हैं, और प्रोग्राम्स में से लोगों को मोटिवेट किया जाता है कि आप लोग आएँ हमारे पास इसमें लव बर्ड के बिज़नेस में। और इसमें लाखों बल्कि करोड़ों रुपए के इसमें बताया जाता है कि इसमें इतना प्रॉफिट है, हज़ार लाखों की इन्वेस्टमेंट है और करोड़ों का प्रॉफिट है, और विद इन नो टाइम, यानी ऐसे समझ लें कि 2 4 6 महीनों में। तो ये सारा कुछ हो रहा है। सच भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है। बहरहाल इसमें जो भी आपने इन्वेस्टमेंट करनी है, जितना कुछ भी आपने देखना है, वो सारे का सारा आपके सामने रखेंगे। जी, न्यू फैंसियर जब म्यूटेशंस में काम करते हैं और इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं, बल्कि भारी इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो 1 साल बाद या 2 साल बाद इनके लिए सबसे बड़ा मसला जो इनकी आगे ब्रीड आती है, ब्रीड को सेल करने का होता है। जो परिंदा आज वो 1 लाख या 2 लाख का परचेज़ करते हैं, या एक पेयर 2 4 लाख का परचेज़ करते हैं, उसकी कीमत अगले साल 2 साल में 50% भी नहीं रहती। फिर उनको सेल करने का भी मसला है। उनको उसी तरह ही ज़रूरत पड़ती है जिस तरह एक सीनियर फैंसियर्स कर रहे हैं, कि नए सिरे से अपने-अपने वो फैंसियर्स तलाश करेंगे और उनको ये सेल करेंगे और उनसे नई कॉलोनियाँ बनाएँगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि लव बर्ड म्यूटेशंस की कीमतें इतनी ज़्यादा क्यों हैं? इसमें 2 चीज़ें कार फरमा होती हैं। नंबर 1, लोकल मार्केट में बर्ड की डिमांड और सप्लाई, कि लोकल मार्केट में बर्ड की डिमांड क्या है और सप्लाई क्या है, उसका तरीक़ाकार क्या है। नंबर 2 आ जाती है कि इंटरनेशनल मार्केट में बर्ड्स म्यूटेशंस की कीमतें और पाकिस्तान की बर्ड मार्केट की जो कीमतें हैं, उनको कंपेयर किया जाता है कि इनमें पाकिस्तान की और अब सवाल ये पैदा होता है कि लव बर्ड की म्यूटेशंस की कीमतें इतनी ज़्यादा क्यों हैं? इसमें 2 चीज़ें कार फरमा होती हैं। एक तो है लोकल मार्केट में बर्ड्स की डिमांड एंड सप्लाई, और दूसरे नंबर पे इंटरनेशनल मार्केट में बर्ड की म्यूटेशंस, उनकी कीमतें, और पाकिस्तान की मार्केट में इन बर्ड्स की कीमतों का तकाबली जायज़ा। इकनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम इन बातों की वज़ाहत में जाएँ, तो हम ये देखेंगे कि इंटरनेशनल मार्केट में लव बर्ड म्यूटेशंस पर डिमांड और सप्लाई का असूल कार फरमा नहीं होता। उसकी वजह कि पाकिस्तान में जितने भी लव बर्ड्स म्यूटेशंस पे काम हो रहा है, ये इंटरनेशनल मार्केट का तो इससे ताल्लुक़ ही नहीं है। लोकल मार्केट है, और लोकल मार्केट में जितने भी परिंदे जो म्यूटेशंस में ख़ास तौर पे, और इनकी मैं लव बर्ड की बात कर रहा हूँ, लव बर्ड म्यूटेशंस में जितने भी परिंदे हैं, इनकी अपने तौर पर कीमतें फ़िक्स की जाती हैं। सपोज़ कि कोई म्यूटेशंस तैयार करते हुए कोई परिंदा एक थोड़ी-सी यूनिक, उसके परों का रंग थोड़ा-सा निकल आया, तो उसकी कीमत अपनी मर्ज़ी से 2 लाख रख ली जाए या 10 लाख रख ली जाए, कोई पूछने वाला नहीं। तो इस तरह सीनियर जो फैंसियर्स हैं, उनसे मैं माज़रत के साथ कि उनकी एक मोनोपोली है, और इस वजह से
وہ لوگ اپنے جونیئرز کو دعوت دیتے ہیں، ان کو انویسٹمنٹ کرواتے، اس میں انویسٹمنٹ کرواتے ہیں، انویسٹمنٹ کرانے کے بعد پھر وہ ایک مارکیٹ جو یعنی ایسے سمجھ لیں خود ساختہ مارکیٹ کریٹ کی جاتی ہے۔ دوسرے نمبر پہ انٹرنیشنلی اگر اس کو دیکھا جائے تو انٹرنیشنلی اوپن مارکیٹ میں جو اور ہمارے پاکستان کی مارکیٹ جتنے بھی ریٹس ہیں اس میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ ایٹ لیسٹ 10 ٹائم ریٹس انٹرنیشنل مارکیٹ کے کم ہیں پاکستان کی لوکل مارکیٹ کی نسبت، اور جس وجہ سے وہ فینسیئرز یعنی ایسے سمجھ لیں کہ جب ہم اس مارکیٹ میں ان ہو جاتے ہیں یا اس سسٹم میں ان ہو جاتے ہیں تو پھر یہ سسٹم کو چلانے کے لیے ہمیں ایک خود ساختہ مارکیٹ کریٹ کرنی پڑے گی، اور دوستوں کو، لوگوں کو اس میں موٹیویٹ کرنا پڑے گا۔ جیسے جیسے وہ دوست اس میں انٹر ہوتے جائیں گے ہم اپنے کام کو چلاتے رہیں گے، اور یہ کچھ سدا بہار کام آپ اس کو نہیں کہہ سکتے۔ ایک سٹیج آتی ہے اکنامک پوائنٹ آف ویو سے ایک سٹیج آتی ہے، اس سٹیج کے بعد آپ لوگ اس مارکیٹ کو مزید انہانس نہیں کر سکتے۔ وجہ کیا ہے کہ وہاں ایک ڈیمانڈ اور سپلائی کا رول کار فرما ہو جاتا ہے کہ اس پرندے کی ڈیمانڈ کتنی ہے اور اس کی سپلائی کیا ہے۔ اب جب سپلائی زیادہ ہونی شروع ہو جائے گی آٹومیٹیکلی قیمتیں کم ہو جائیں گی، وہ پرندہ کامن ہوتا جائے گا۔ اس کی میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ شروع میں آج سے 4 5 یا 6 سال پہلے جب فشرز پاکستان میں انٹروڈیوس ہوئے تو ان کی قیمت ہزاروں میں تھی، بہت زیادہ قیمت تھی۔ تو وقت کے ساتھ ساتھ یہ فشر 500 600 روپے پیئر کے حساب سے بھی سیل ہوتا رہا، اور اب جا کے اس کو 2500 2000 3000 کی رینج میں اس کی قیمت اب آ گئی ہے دوبارہ نئے سرے سے۔ تو اسی طرح یہ ڈان فیلو اور باقی سارے ڈکینو وغیرہ اور جتنے بھی یہ موٹیشنز ہیں ان پہ بھی یہی کچھ ہی ہونا ہے کہ آپ جتنا کام کر لیں، یعنی ایسے سمجھ لیں کہ جتنا آپ کام کریں گے، جتنا اس پہ محنت کرنی ہے اسی حساب سے آپ نے پرافٹ کما لینا ہے، اور جتنی جلدی کما سکتے اتنی جلدی کما لیں۔ اس کے بعد جو رہ جائیں گے وہ پرافٹ نہیں کمائیں گے بلکہ وہ پھر بیچارے دیکھیں گے۔ ہماری برڈ مارکیٹ پوری کی پوری کیپچرڈ ہے، اس لیے نیو فینسیئر سے میری ریکویسٹ ہے کہ اس کیپچرڈ مارکیٹ میں آپ پارٹیسپیٹ نہ کریں۔ آپ کا نیا بزنس ہے، نئی چیز ہے، نئی جگہ آپ نے انویسٹمنٹ کرنی ہے، آپ کا ایکسپیرینس نہیں ہے، آپ کے پاس یوٹیوب میں ہر چیز موجود ہے۔ میرے خیال میں ہزاروں کی تعداد میں آپ کے پاس ویڈیوز موجود ہیں جس میں آپ کو کون سے پرندے پالنے ہیں، سیزن کیا ہے، کتنی ایج کے پرندے پرچیز کرنے ہیں، کب تک، اور ان کا کیا پروفٹ ہے، بیماریاں، ایون کہ ہر چیز آپ کے پاس موجود ہے۔ آپ کسی کی منتیں کرنے کی بجائے، کسی کے پاس جا کے انویسٹمنٹ کرنے کی بجائے، پوچھنے کی بجائے، آپ خود یوٹیوب پہ جائیں، یوٹیوب پہ سرچ کریں۔ اس پہ میں تو یہ کہوں گا کہ کم از کم 2 3 مہینے یوٹیوب پہ برڈز کی جو موٹیشنز یا جو کام آپ کرنا چاہ رہے ہیں اس کی فائلیں آپ چیک کریں، اس کے چینلز چیک کریں، دیکھیں۔ جب آپ کے پاس ایک کمپریہنسو نالج آ جائے تو پھر بڑے آرام سے آپ اس میں انویسٹمنٹ کریں۔ لیکن انویسٹمنٹ کرنے کے لیے بھی میں آپ سے یہی سجیسٹ کروں گا کہ آپ نے جیسے ہی انویسٹمنٹ کرنی ہے تو انویسٹمنٹ آپ ایک لوور لیول پہ کریں گے، یعنی تھوڑے سے پرندے آپ رکھیں۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے بہت زیادہ اس کی پرندے رکھ لینے ہیں اور اس کے بعد آپ اس کو کنٹرول کرنا، سنبھالنا، کیونکہ آپ کے لیے ابھی ایک فزیکلی پڑھ کے نالج لینا اور ایک فزیکل نالج جو ہے اس میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ آپ تھوڑی سی انویسٹمنٹ کریں، کرنے کے بعد آپ اس پہ ورکنگ کریں، 1 سال کے بعد آپ کے پاس اس کا 100% نالج بھی آ جائے گا، بلکہ آپ دوسروں کو نالج دینے کے برابر ہو جائیں گے کہ آپ کہیں گے کہ میرے پاس اس کا پورا نالج ہے، اور اگلے سال آپ جتنی چاہے انویسٹمنٹ کر لیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ لو برڈز کے بزنس میں بہت زیادہ پروفٹ ہے۔ آپ ایک کامن لٹینو رکھ لیں، لٹینو پرسناٹا رکھیں، البینو ریڈ آئی یا البینو بلیک آئی رکھیں، آپ ان کے دیکھیں کہ بچوں کی تعداد آپ ایک سیزن میں اگر آپ تھوڑی سی محنت کر لیں تو 15 16 بچے ایک سیزن میں آپ لے سکتے ہیں۔ جب 15 16 کی تعداد میں آپ کے پاس پرندے آئیں گے تو آپ اس کو ملٹیپلائی کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے کتنا اس کے اوپر گین کیا اور کتنا اس کا اوپر آپ کی انویسٹمنٹ کیا ہے۔ یہ سارا کچھ آپ اس کی خود ہی کیلکولیشنز نکال سکتے ہیں۔ جو میں بات کر رہا ہوں موٹیشنز کی اور باقی سسٹم کی، اس سلسلے میں ایک ہمارے لاہور کے دوست ہیں محمد جمیل ناز صاحب، اور انہوں نے بھی اس سلسلے میں اپنا فیس بک پر ایک اچھی خاصی ڈیٹیل لیکچر دیا تھا کہ آپ ان چنگلوں میں، ان چکروں میں نہ پڑیں، خاموشی سے آپ اپنا بزنس کریں۔
اور جمیل صاحب کے اس لیکچر کے بعد اچھا خاصا فیس بک پہ بھی اور یوٹیوب پہ بھی شور مچا کہ جی آپ نے یہ ہمارا جو ہے خلاف بات کی ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ میری بھی یہ جو میں بات کر رہا ہوں یہ بھی اسی طرح کی ہے۔ اس میں میرا مطلب کسی کی حوصلہ شکنی کرنا، کسی کے خلاف بات کرنا قطعاً نہیں ہے۔ میں صرف نیو فینسیئرز کے لیے ہی یہ ویڈیو بنا رہا ہوں کہ ہمارے جتنے بھی دوست نیو فینسیئرز اس فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں وہ ان موٹیشنز کے چکر میں نہ پڑیں۔ ہاں البتہ اگر آپ کے پاس بہت پیسہ ہے، آپ کو پیسے کی کمی کوئی نہیں ہے، تو ایک موٹیشن چھوڑیں، جتنی مرضی موٹیشنز رکھیں آپ پھر تو کوئی ٹینشن نہیں۔ لیکن جن کے پاس پیسہ کم ہے، تھوڑے تھوڑے پیسے ہیں، پتہ نہیں کس طرح اکٹھے کیے جاتے ہیں، حالات آپ کے سامنے ہیں، مہنگائی کمر توڑ ہے، تو ہر چیز کی بربادی ہو رہی ہے، تو یہ ایک بہت آسان سا کام ہے۔ اس میں تو یہ انوائٹ کروں گا کہ جو بچے اسٹوڈنٹس ہیں، جو ہاؤس ہولڈ خواتین ہیں، یا ایسے لوگ جو بزرگ ہیں، گھروں میں بیٹھے ہیں، کوئی کام نہیں ہے، یا بے روزگار دوست ہیں، وہ تھوڑے تھوڑے پیسے یار 10-20 ہزار 50 ہزار روپیہ نکالنا کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ آپ 10-20-50 ہزار سے یہ کام